بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. ناظرين الكرام، پچھلے درس میں ہم نے اس بات کو بیان کیا تھا کہ منافق کی یہ نشانی ہے کہ وہ عبادات میں بڑا ہی سست ہوتا ہے، اللہ کے ذکر سے غافل ہوتا ہے، ریاکاری اس کا مطمع نظر ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، جو لوگ نماز میں تاخیر کرتے ہیں اور خصوصاً عصر کی نماز کے متعلق فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، تلک صلاۃ المنافق، یہ منافق کی نماز ہے، یجلس، جو عصر کے بعد بیٹھا رہتا ہے، یرقب الشمس، سورج کو دیکھتا ہے، حَتَّى إِذَا كَانَتْ بَيْنَ قَرْنَيْ شَيْطَان، جب سورج بالکل غروب ہونے کا وقت ہوتا ہے، جب سورج شیطان کی سینگوں کے درمیان ہونے والا ہوتا ہے، یعنی غروب کا وقت ہوتا ہے، قَامَ فَنَقَرَهَا أَرْبَعًا، پھر اٹھتا ہے اور چار رکعتیں پڑھتا ہے، کوے کی طرح، فنقرها اربعا، تو چار چونچے مارتا ہے، لا يذكر الله فيها، اور اس میں اللہ کا ذکر نہیں کرتا، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث میں منافقت کی چند نشانیوں کو جمع کیا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان للمنافق علامات، منافق کی کچھ علامتیں ہیں، تحیتهم لعنہ، مومن ملاقات کے وقت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الفاظ کو بولتا ہے، تحیتهم لعنہ، اور منافق اس کا سلام لعنت ہے، وہ لان تان کرتے ہوئے ملاقات کرتا ہے. وطعامهم نہبہ، مومن کا کھانا حلال کھانا ہوتا ہے، اور منافق کا کھانا کسی سے چھین کر جھپٹ کر کھانا منافق کی علامت ہے. وغنیمتهم غلول، مومن کی غنیمت جب وہ کفر سے نبرد آزما ہوتا ہے، جب وہ کفر کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور اس کو شکست دے کر جو مال حاصل کرتا ہے، یہ مومن کی غنیمت ہے، اور منافق کی غنیمت دھوکہ ہے، فراڈ ہے. وَلَا يَقْرَبُونَ الْمَسَاجِدَ إِلَّا هُجْرًا، منافق مسجدوں کے قریب نہیں پھٹکتے یا بہت کم جاتے ہیں، جبکہ مومن کو چین ہی مسجد میں آتا ہے. وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا دُبَرًا، مومن بر وقت نماز کی ادائیگی کرتا ہے، اور منافق ہمیشہ لیٹ ہی جاتا ہے. مستکبرین، مومن تواضع اختیار کرتا ہے
منافق تکبر کرتے ہیں. لا یألفون ولا یؤلفون, مومن ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور منافق نہ کسی سے محبت کرتا ہے اور نہ ہی کوئی اس سے محبت کرتا ہے. خشب باللیل ینامون وصخب بالنہار, رات کو ایسے سوئے ہوتے ہیں جس طرح لکڑی پڑی ہے. صخب بالنہار, اور دن کو بازاروں میں آوازیں کستے نظر آتے ہیں. نماز بھی نہیں, اللہ کی یاد بھی نہیں, اور سارا دن کام کاج کرنے کے بعد اس انداز سے چارپائی پہ پڑے ہوتے ہیں جیسے لکڑی پڑی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو صحابہ کو جو تربیت دی, جس کی روشنی میں عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں, لو انکم صلیتم فی بیوتکم کما یصلی ھذا المتخلف فی بیتی, اگر تم نے بغیر شرعی عذر کے مسجدوں کی بجائے گھروں میں نمازیں پڑھنا شروع کر دیں جس طرح کی نماز سے پیچھے رہنے والا اپنے گھر میں نماز پڑھتا ہے, لَتَرَكْتُمْ سُنَّتَ نَبِيِّكُمْ, تم اپنے نبی کی سنت کو ترک کر دو گے. وَلَوْ تَرَكْتُمْ سُنَّتَ نَبِيِّكُمْ لَضَلَلْتُمْ عَنْ سَوَاءِ السَّبِيلِ, اگر تم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ دیا تو تم صراط مستقیم سے گمراہ ہو جاؤ گے. وَلَقَدْ رَأَيْتُنَا وما يتخلف عنها الا منافق معلوم النفاق, سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں نماز با جماعت سے پیچھے وہی رہتا تھا جو خالص منافق ہوتا تھا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مومنوں کو اس بات کا حکم دیا اور ہر ایک کو نفاق سے بچنے کے ایک نسخہ بیان کیا. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كتبت له براءتان, براءة من النار وبراءة من النفاق. جو شخص 40 دن با جماعت نماز ادا کرتا ہے اللہ اس کے لیے دو براتیں لکھ دیتے ہیں, وہ منافق بھی نہیں ہوگا اور قیامت کے دن جہنم سے بھی آزاد کر دیا جائے گا. اللہ ہم سب کو بر وقت اور با جماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. منافق کی نشانی بیان کرتے ہوئے اللہ مالک الملک قرآن مجید میں فرماتے ہیں, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ ألا إنهم هم المفسدون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون ولكن لا يشعرون. اصلاح کے نام پہ فساد پھیلانا یہ منافق کی نشانی ہے. جب ان سے کہا جاتا ہے فساد نہ کرو, وہ کہتے ہیں ہم تو اصلاح کرنے والے. خبردار, ان کو شعور نہیں ہے, یہ فساد ہی پھیلانے والے ہیں. اور دوسری جگہ اللہ مالک الملک فرماتے ہیں,
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. لوگوں میں سے کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جس کی بات تمہیں بڑی اچھی لگتی ہے، اور جو کچھ وہ بات کرتے ہیں اپنے دل کے متعلق وہ اللہ کی قسمیں اٹھاتے ہیں، اور چھوٹی چھوٹی بات پہ جھگڑنے والے ہیں. یہ فساد، یہ جھگڑا منافق کا شیوا ہوتا ہے. اللہ مالک الملک ہمیں محفوظ فرمائے. ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ناظرین کرام، وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے، منافق اصلاح کے نام پر معاشرے میں فساد بپا کرتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے منافقوں کی یہ بھی صفت بیان کی ہے کہ منافق اہل ایمان پر طعنہ زنی کرتے ہیں. ارشاد ربانی ہے، الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. وہ لوگ جو دین میں اچھائی کو اختیار کرنے والے ہیں ان کو تانا دیتے ہیں، صدقات کے متعلق مومنوں پہ حرف اٹھاتے ہیں، اور ان لوگوں پر جن کے پاس طاقت ہی نہیں ہے، اور وہ مذاق کرتے ہیں مومنوں کے ساتھ. اللہ قیامت کے دن ان کے مذاق کا بدلہ دے گا ان کو، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اللہ مالک الملک ہمیں محفوظ فرمائے. منافق کی یہ بھی نشانی ہے کہ وہ قرآن و سنت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مذاق اڑاتے ہیں، یا احادیث کا مذاق اڑانا، یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہی مذاق اڑانا ہے. اللہ مالک الملک فرماتے ہیں، قُلْ أَبِاللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ قُلْ أَبِاللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ لَا تَعْتَذِرُوا قَدْ كَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ. کہہ دیجئے ان سے، اللہ کی نشانیوں کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ تم مذاق کرتے ہو؟ لا تعتذروا قد كفرتم بعد ایمانکم، تمہارا عذر کیسے قبول ہوگا؟ تم کیسے عذر پیش کرتے ہو؟ اللہ کے ساتھ مذاق، اس کے نشانیوں کے ساتھ مذاق، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مذاق کرنے کی وجہ سے ایمان کے بعد تم تو کافر ہو گئے ہو. اللہ مالک الملک ہمیں محفوظ فرمائے. منافق اپنے تحفظ کے لیے جھوٹی قسمیں اٹھاتا ہے، اسی لیے قرآن مجید اس حقیقت کو کھولتا ہے، اتخذوا
أيمانهم جنة. ان لوگوں نے تو قسموں کو ڈھال بنا رکھا ہے, اس لیے حکم ہوا. ولا تطع كل حلاف مهين. اے میرے پیارے پیغمبر, اطاعت نہ کرو قسمیں کھانے والے کی جو بے وقارہ ہے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, میں نے کبھی سچی قسم بھی نہیں اٹھائی اس خوف سے کہ کہیں میری بات میں کوئی نقص اور خلل نہ ہو. قرآن مجید اس حقیقت کو کھولتا ہے, اضطراب انگیز افواہیں پھیلانا اور افراتفری کریٹ کر دینا یہ منافقوں کی نشانی ہے. ارشاد ربانی ہے, لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. اگر منافق باز نہ آئیں اور وہ لوگ باز نہ آئیں جن کے دل میں بیماری ہے اور ارجاف پھیلانے والے اور ارجاف کرنے والے افواہیں پھیلانے والے اگر نہ رکے, لنغرینک بہم ثم لا یجاورونک فیہا الا قلیلا, ہم ان کو اس کا بدلہ چکھائیں گے. اللہ مالک الملک اس بات کی حقیقت کو کھولتے ہیں, منافق ہمیشہ تقدیر پر اعتراض کرنے والے ہوتے ہیں, مومن تو تقدیر پر ایمان لاتا ہے. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا, وہ لوگ جو اپنے بھائیوں سے کہتے تھے, وقعدوا اور اپنے ہی گھروں میں بیٹھے رہتے کہ یہ میدان جہاد میں اترے ہیں اس لیے یہ شہید ہوئے ہیں, اگر بیٹھے رہتے تو ان کو موت نہ آتی. تقدیر پر اعتراض منافق کی نشانی ہے. قرآن مجید میں اللہ مالک الملک اس بات کو یوں مکمل فرماتے ہیں, قُلْ فَادْرَءُوا عَنْ أَنفُسِكُمُ الْمَوْتَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. فرما دیجئے, اگر سچے ہو تو گھر بیٹھے اپنے آپ سے موت کو دور کر کے دکھاؤ, تمہیں گھر میں بھی موت آئے گی. اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشید, تم جہاں بھی ہوگے تمہیں موت تو آ لے گی, تم چونا گچ کی ہوئے قلعوں میں بیٹھ جاؤ تو وہاں بھی موت پہنچ جائے گی. اللہ مالک الملک فرماتے ہیں, نیک لوگوں کی عزت پر حرف زنی کرنا, تیز زبان, یہ منافق کی نشانی ہے. نیک لوگوں کی عزت کو اچھالنا, یہ منافق کی نشانی ہے. سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير مسلمانوں سے جب بات کرتے ہیں چرب زبانی سے بات کرتے ہیں, اور خیر پہ بخیلی کرنے والے
منافق ہوتے ہیں. اللہ مالک الملک فرماتے ہیں برائی کا حکم دینا اور نیکی سے روکنا یہ منافقوں کا شیوا ہے. وَالْمُنَافِقُونَ وَالْمُنَافِقَاتُ بَعْضُهُمْ مِنْ بَعْضُ يَأْمُرُونَ بِالْمُنْكَرِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمَعْرُوفِ. منافق ایک دوسرے کے دوست ہیں اور ان کی نشانی یہ ہے, یہ برائی کی چابی بنتے ہیں, برائی کا حکم دیتے ہیں, خیر کا تالا بنتے ہیں, خیر سے روکتے ہیں. اللہ مالک الملک ہمیں محفوظ فرمائے. اور آگے اللہ مالک الملک فرماتے ہیں وَيَقْبِضُونَ أَيْدِيَهُمْ نَسُوا اللَّهَ فَنَسِيَهُمْ. کنجوسی کرنا, بخل کرنا منافقوں کی نشانی ہے. نسوا اللہ فنسیہم, انہوں نے اللہ کے احکامات کو بلا دیا, اللہ نے ان کو بلا دیا. اللہ مالک الملک ہم سب کو ان منافقت کی خصلتوں سے محفوظ فرمائے. اور ایک دوسری جگہ اللہ مالک الملک فرماتے ہیں استحوذ علیہم الشیطان فَأَنسَاهُمْ ذِكْرَ اللَّهِ. منافقوں پہ شیطان کا غلبہ ہوتا ہے اور شیطان ان کو اللہ کا ذکر بھلا دیتا ہے. اللہ مالک الملک ہمیں اپنے ذکر کی توفیق عطا فرمائے اور منافقت کی ہر خصلت سے دور فرمائے. وَآخِرُ دَعْوَانَا أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.